یعنی ایک خان کمان کی طرف ہم آ چکے ہیں انڈرسٹینڈ فرام پاکستان پاکستان جیسے ہوں کی کھانا جی ای جی گھوڑا شام سامنے تے کھان پکوان جڑا جڑا یعنی گھوڑے کے مواد وغیرہ بھی شروع ہو گئے ٹکے وغیرہ بھی ہیں بڑا مائی آ رہی سارے ویڈیو بڑا مائی آ رہی سارے وہ پیچھے آ کے دتی ہاں اچھا وہ بھی جی سامنے پڑھنے پاس ہو سر آتے ہو رہی سامنے اچھا اتنے مرغی کی بھی ہیں چھاواں جی مرغی کے بھی تکے جے تو وہ بیف وغیرہ کے کباب وغیرہ بھی دیں یا دل کے بیف وغیرہ تو اِسی چیک کر لیں مجھے لگتا وہ پلے پاس بہت رش اس پاس بہنے ہیں ہاں نوڈلس نہیں جی ہاٹ سویٹ جی نوڈلس ہاٹ سویٹ ہاں اتنے چلیے پھر آہو بیگ پوچھ لیں گے